اے عاشقان صحابہ و اہل بیت، 22 رجب المرجب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا دن ہے، تو آئیے اس حوالے سے کچھ عرض کرتا چلوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں، ایک روز رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابھی تمہارے درمیان ایک شخص آئے گا وہ جنتی ہے۔ تو حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ داخل ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، معاویہ میں تم سے ہوں اور تم مجھ سے ہو۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دو انگلیاں یعنی درمیانی اور اس کے ساتھ والی ملا کر فرمایا، تم جنت کے دروازے پر میرے ساتھ اس طرح ہوگے۔ تو اے عاشقان صحابہ و اہل بیت، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے جو ہے وہ کچھ درود پاک پڑھ کر ایصال ثواب کر دیجئے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔